أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام الانبياء والمرسلين صلوات وآل الطيبين الطاهرين المعصومين وقال في شانه ومرسلنا للعالمين بھوک تلوے جدائید کن پہلے نہیں کر دید اولاد دیوں دن سارا کر دے جو مقتول کو کر کے بھوک تلوے نہیں کر دید اولادِ دیوں دن سارا گھر دے وچ مقتول کو کر کے آدے او میں صدق وجا اولادِ کیتا امت نے جی بربادِ تاریخ پڑھو ہاری کیا دیو